السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم نے میسج آف دی ڈے کے لیے الفامی قرآن میتھڈ کے ذریعے سورہ البقرہ شریف کی آیہ نمبر 106 کا آسان فارم ترجمہ قرآن پڑھنا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما ننسخ، ما جو، ننسخ ہم منسوخ کرتے ہیں، من آیاتن کسی بھی آیت کو، او ننسیہا اور ہم اسے بھلا دیتے ہیں، نأتی بخیر ہم لے کر آ جاتے ہیں، بخیر اس سے بہتر، اس سے بہتر ہم لے کر آ جاتے ہیں، منہا اس سے، او یا مثلیہا یا اس جیسی، ہم اس سے بہتر لے آتے ہیں یا اس جیسی لے آتے ہیں۔ علم تعلم، کیا تم جانتے نہیں ہو، ان اللہ بے شک اللہ، علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر شے پر قادر ہے، ہر چیز پر اللہ رب العزت کی قدرت ہے، وہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اور اگر ہم اس بات کا یقین کر لیں کہ ہر چیز پر قادر اللہ رب العزت کی ذات ہے، تو یقین جانے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، پھر سکون ہی سکون ملنا شروع ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو مرنے سے پہلے پہلے اپنی اصلاح کرنے اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔